بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں قرآن کسی بات کا فیصلہ کر دے وہاں آپ کو حق حاصل نہیں ہے اپنی رائے پیش کرنے کا. اجتہاد نص کے مقابلے میں ہو ہی نہیں سکتا. توجہ کیجیے گا, نص سے صریح جہاں موجود ہے اس کے مقابلے پہ اجتہاد کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو لوگوں نے جناب معصومہ کی شان میں جب گستاخی کی سب نے جوابات دیے, مگر جو اصل جواب تھا وہ آج نہیں دیا گیا ہے. کہا نا کہ جناب معصومہ نے خطا کی ہے. اب مقابلے پر کون تھے؟ جن علماء نے آ کر دفاع کیا تو لوگوں نے سمجھا کہ بھئی ایک گروپ یہ ہے اور ایک گروپ یہ ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے خطا کی, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں خطا نہیں کی, یہ بھی دلیل دے رہے ہیں یہ بھی دلیل دے رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ صحیح ہے ان علماء کو آپ نے دیکھا جو دفاع کر رہے تھے, لیکن اصل جو دفاع کرنے والے ہیں ان کو آپ نہیں دیکھ سکے, وہ آپ کو نظر نہیں آئے, لیکن محسوس ہوئے, عقل اور فکر نے محسوس کیا ان کو. وہ کون ہیں؟ انہوں نے کہا خطا کی, قرآن نے کہا پاکیزہ ہیں. انہوں نے کہا خطا کی, اللہ نے کہا کہ یہ میری گواہ بن کر آئی تھی. انہوں نے کہا خطا کی, پیغمبر نے کہا میرا جز ہے میرا حصہ ہے, یہ خطا کرے تو میں خطا کروں. توجہ ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس نے بھی جو بھی گستاخی کی شہزادی کی شان میں اس کو وہ تو نظر آئے جو اس کو جواب دے رہے تھے فوری طور پر, اس کو وہ نظر نہیں آئے ابھی کہ جنہوں نے بہت پہلے یہ تصدیق کر دی تھی کہ فاطمہ بے خطا ہے, فاطمہ سے خطا ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ یہ ذمہ داری ہم نے لی ہے. انما یرید اللہ, یہ اللہ کا ارادہ ہے. اب جو اس کے مقابلے پر آتا ہے اس کے مقابلے پر نہیں آ رہا ہے, اس کا مقابلہ خدا سے ہو رہا ہے. وہ خدا کے مقابلے پر آ کر کہہ رہا ہے, یعنی خدا کے ارادے کو گویا کہ چیلنج کر رہا ہے وہ.